ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں غالب کا انداز بیان اور بلی ماراں کے محلے کی پیچیدہ گلیلوں کی سی گلیاں، سامنے ٹال کے نکڑ پر بٹیروں کے قصیدے، گڑ گڑاتی ہوئی پان کی پیکوں میں وہ داد وہ واہواہ، چند دروازوں پہ لٹکے ہوئے بوسیدہ سے کچھ ٹاٹ کے پردے، ایک بکری کے ممیانے کی آواز، اور دھندلائی ہوئی شام کے بے نور اندھیرے، ایسے دیواروں سے منہ جوڑ کے چلتے ہیں یہاں، اپنی بجھتی ہوئی آنکھوں سے دروازے ٹٹولے، اسی بے نور اندھیری سی گلی قاسم سے ایک ترتیب چراغوں کی شروع ہوتی ہے، ایک پرانے سخن کا صفحہ کھلتا ہے، اسد اللہ خان غالب کا پتہ ملتا ہے۔ ریختہ کے استاد مرزا اسد اللہ خان غالب کی غزل پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں اسکالرز کالج کے اسٹوڈنٹ عاقب رمضان کو کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے، رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو لہو کیا ہے، بہت خوب، جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے، جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، کریدتے ہو جو اب راگ جستجو کیا ہے، کریدتے ہو جو اب راگ جستجو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے، رہی نہ طاقت گفتار اور اگر ہو بھی، رہی نہ طاقت گفتار اور اگر ہو بھی، تو کس امید پہ کہیے کہ آرزو کیا ہے، کیا ہے، بہت خوب، تو کس امید پہ کہیے کہ آرزو
کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ بنا ہے شاہ کا مصاحب، پھرے ہے اتراتا، بنا ہے شاہ کا مصاحب، پھرے ہے اتراتا، وگر نہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے، وگر نہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے، ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ واہ واہ بہت خوب، کیا کہہ رہے ہیں، غالب نے بھی کمال کی غزل کہی اور ہمارے اسٹوڈنٹ عاقب رمضان نے بھی اس کو خوب پڑھا۔